Sallallahu ala habibi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sallallahu ala habibi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sallallahu ala habibi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sallallahu ala habibi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Abka suratul inshara sharif. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa da'na anka wizraka allazi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa da'na Allah, ya Allah, ya Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اے نقش بند عالم نقش مراب بن نقش چناب بن کے گوین نقش بن یا اللہ میں بوتا سی نال خطا ماں بریا فضل کرے تے بخشش پاوا تیری شان کبریا تیری ذات کریم خدایا سادیا بخش خطاما صدقہ پاک محمد سرور صدقہ کلونیا ابو بکر صدیق پیارے شاہ سلمان حقانی امام قاسم جعفر صادق خواجہ جی بستامی ابو الحسن تے بو علی پیارے تے یوسف حمدانی عبدالخالق خواجہ رفشاں محمود فقناوی عزیز علی تے سماسی پاپا میر کلال لسانی شاہ بہدین نطار بہائی و محبوب گرامی سید محمد یعقوب چڑکی عبید اللہ محمد زائد رخشانی درویش محمد خواجہ کنگی باقی بلہ لسانی حضرت امام مجدد صاحب شاہ معصوم مواری حجت اللہ زبیر محمد اشرف شاہ بخاری حافظ سید جمال اللہ محمد عیسیٰ فیض اللہ تیرائی
Hazrat Khwaja Noor Muhammad te Faqir Muhammad chunaye main wali main sadke jaawan jindri kol kamaawa Hafiz Abdul Kareem pyare mehboob koloniya sonana mubarak hazrat khwaja sufi nawabuddin piyana jiste zariye rab roshan kita zamana sara ek nazar karam di kar de Hazrat Khwaja Sufi Muhammad Aslam Allah Piyana Jis te zariye raf roshan ki ta Asia Europe sara Vava sona Shahpur wala Vava sonia naza Sohbat majlis peer mere di kar diya mehr mara Hazrat Khwaja Sufi Muhammad Asgar Allah Aslami faiz lutave Murda dil zinda ho jaavan ne sa jaan pilave Deen duni de kam tamame Fazlo aap samare Naal naaliya wara paajas hashar uthave Aaj is de maskeen nimane mangde har dam meho duaye Ya Rab madni te shahpur wala dil te na bulaye Allah.
Thank you.
Amen.
Alhamdulillah Rabbil Alameen. As-salatu was-salamu ala Sayyid al-Anbiya'i wal-Mursaleen. Amma ba'd. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Fadkuruni adkulukum. Sadaqallahu al-Azim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. Most honorable guests, respected elders, and dear audience, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Just to remind all friends that today we are gathered to pay special tribute and homage to somebody very close to all of our hearts, somebody who played an instrumental role in all of our spiritual progression on this path, who had a very profound impact in the local community and very far and wide across the world. Mahbub Khalifa al-Majaz, Azim Ashiq al-Rasul, Khwaja Sufi Mushtaq Hussain Sahib, Rahmatullah Alayhi, Batni Sharif, Dadyal, Hazarat Kashmir, Pakistan. Today we are joined by, and very honored to be joined by, the beloved sons, the Sahib Zad Khan, of Hazur Qibla Yalum Rahmatullah Alayhi, Sahib Zada Bala Shan, Hazir Sahib Zada Arshad Mahmood Saab, Sahib Zada Bala Shan, Hazir Sahib Zada Shiraz Ahmed Saab of Blackburn. We would like to warmly welcome them to today's event. Now, to move the matter further along, we will start with the recitation of the glorious Qurani Park. For this, I would like to invite Muhtaram Janab Hafiz Umar Farooq Saab of Bolton. Please welcome them with Narae Takbir, Narae Risalat, Narae Tahqeeq, Jashn-e-Eid Milad-un-Nabi, Azan Huzur Khwaja-e Khwajgan, Dabar-e-Aliya Shah Khushri, Astana-e-Aliya Gulshan-e-Asmiya Sharif, Jive Jive, Jive Jive, Allah Hafiz, Allah Hafiz, Allah Hafiz, Allah Hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. سبحان الله. نزلا من غفور رحيم. سبحان الله. صدق الله العظيم.
MashaAllah, that was Hafiz Umar Farooq Saab, very passionately reciting from the glorious Qur'an-e Paak, and now to recite Naat Sharif in honor and praise of the Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. I would like to invite Mohtaram Sufi Junaid Akhtar Saab of Bolton. Please welcome me with Narai Takbir, Narai Risalat, Narai Tahkeem, Jashn-e Eid Miladun Nabi, Hazan Hazur Khwaja Khwajgan, Dabari Aliya Shah Pushri, Astana Aliya Gulshne Asmiya Shri, Jive Jive, Jive Jive, Allah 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 Allah. Sallallahu alayhi Yeah.
Just a polite request that can the owner of the car CE60KZD kindly move their car as they're blocking somebody's drive. That's CE60KZD. Jazakallah. Many a times we hear the ayat of the Quran Park, Fazkuruni Azkurukum, that Allah subhanahu wa ta'ala states, if you remember me, I shall remember you. And when we hear this, we usually give examples from the past. People we may have heard about but not seen. People from maybe 500 years ago, 100 years ago, 50 years ago. But Mahbub Khalifa Majaz, Hazrat Khwaja Sufi Mushtaq Hussain Sahib Rahmatullah Alayhi, is a practical living example of this ayat, that they dedicated their entire life since meeting Huzur Qibla Alam, Ghose Zaman, Qutb-e Doran, Saniye Zareen Zarbakht, Hazrat Khwaja Sufi Muhammad Aslam Sahib Rahmatullah Alayhi, that since meeting them, they dedicated their entire life to the zikr of Allah subhanahu wa ta'ala and inviting others towards the zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. And today we see that as a result, Allah subhanahu wa ta'ala has instilled their love inside the hearts of thousands around the world. That Huzur Qibla Alam Rahmatullah Alayhi gave them a very simple mission, a very simple task. Allah la karo ta Allah la karao. And whoever has any memory of Hazrat Sufi Sahib Rahmatullah Alayhi will either remember them, inviting them to the Mahfil-e-Zikr, inviting them towards the love of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, or giving them good guidance, inviting them towards righteousness. Every single person who has a memory of them can attest to that. And all of this was because of their nisbat and their love and devotion to Huzur Qibla Alam Rahmatullah Alayhi. That when they first presented themselves to do bayat to their Murshid-e Paak, and once they did bayat to Huzur Qibla Alam Rahmatullah Alayhi, asked them, what is your name? And as a Sufi Sahib replied that, my name is Mushtaq Hussain. And Huzur Qibla Alam fil badi on the spot says, Un Mushtaq nigahon ki rehti mujhko deed hai. Un Mushtaq nigahon ki rehti mujhko deed hai. Gar tu mil jaye to meri bhi eed hai. And since that day onwards, since that closeness they had with Huzur Qibla Alam Rahmatullah Alayhi, on the face of it, they became close to their Murshid-e Paak. In reality, they became close to the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. That from that moment onwards, every moment of their life they breathed was with the love of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. That everyone has a moment or a point in their life which is like the highlight of a person's life. In most cases, it might be a person's marriage. Sometimes it might be a person's graduation. He might get such a promotion in his workplace that will stand out from all the events of his life. And remember that moment more than anything else. For the Sufi Sahib's moment came every year. And that was the milad of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam.
that they felt such happiness and rejoiced so much at the milad of the Prophet alayhi salatu wasalam. Their love was contagious. That if somebody considered himself to be an Ashiq Rasul, when he would listen to them, even now when he listened to their voice notes, that you might consider yourself, you know, I've done so much this year, I've put lights at my house maybe, I've hosted such a grand event, that when you even listen to their voice notes now, they increase your love for the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Such was their closeness to Huzur Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam, that in 2015, I believe, when we went to Umrah Sharif and Ramazan Sharif, and as a Sufi Sahib and another Bazurg, Sangya Bazurg Qibla Alam Rahmatullah Alayhi, who have passed away now, the two of them were sat underneath the umbrellas in Masjid Nabawi Sharif where they could see the Green Dome. And due to the Sangya, while they were playing Durood Sharif, slumber overtook them and they fell asleep. And they go, while they were sleeping and resting in Masjid Nabawi Sharif, they see a vision. And in the vision, they're in front of a Qabr Mubarak. And that's the grave of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. And a most luminous hand comes out of that grave and it illuminates everything around it. And that was the blessed hand of the Prophet ﷺ. And they signaled to the Imam Sahib and they said to the Imam Sahib, come here. And referring to us as Sufi Mushtaq Hussain Sahib, they say, Sufi Sahib has come here with their group. They are my guests. I want you to look after them, take care of them. They are my guests in my city. You can imagine, millions of people go there. Millions of people are going to the Barakah of the Prophet Islam. But the Sufi Sahib had that nigah of the Prophet Islam that whenever they would attend, Huzur Nabi Kareem Sallallahu Alaihi Wasallam's special nigah would be upon them. And Alhamdulillah, it's our great fortune that we got to spend those moments in their company to learn from them. That they were an embodiment of simplicity, of love and affection. That whoever met them, they showed that person so much love and so much affection that at their janazah, even children were crying. Even children that might have met them once or twice were in tears. Their friends might have seen that picture from Masjid al-Aqsa. That a random person holding up a signboard, may Allah subhanahu wa ta'ala send mercy and peace upon us, Mushtaq Hussain Sahib, rahmatullahi alayhi. So may Allah subhanahu wa ta'ala elevate their maqam. May Allah subhanahu wa ta'ala give us droplets of the love of the Prophet alayhi salatu wasalam that they had inside their heart into our hearts as well. And now to move the mahfil further along, I would like to invite one of our guest speakers. Please allow me to welcome Khatib Ahle Sunnat, Muhtaram Janab, Hafiz Mubarak Sahib of Bolton. Please welcome them with Nara'i Takbir, Nara'i Risalat, Nara'i Tahqeeq, Jashn-e-Eid Miladun Nabi, Hazan Huzur Khwaja-e Khwajgan, Darbar-e Aliya Shah Mushrif, Mastana Aliya Gulshan-e Asmiya Sharif, Jeeve Jeeve, Jeeve Jeeve, Allah Hu, Allah Hu, Allah Hu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون آمنت بالله صدق الله المولى العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دود باب ما بعد بلاد As-salatu wa-salamu alayka ya Rasulullah wa ala alika wa sahbika ya Habibullah As-salatu wa-salamu alayka ya Rasulullah wa ala alika wa sahbika ya Khatamun Nabiyyin Nam sahibi sadr, sallallahu sahib, khalifa sahib Hadati Allah Mawlana Muhammad Ayyub Chisti sahib Baki Sufi Akram As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Ta'ala ko ta'ala ka irshad hai, ay logo jo iman laye ho, Allah Ta'ala se daro, wabtaghu ilayhi al-wasila, aur uski taraf wasila talash karo, wajahidu fi sabilihi, aur uski raste mein jihad karo, la'allakum tuflihun, taake tumhari kamyabi ho jaye.
is ayah kareema mein allah tbaraka wa taala de allah shanahu ek to ye hukm farmata hai ki allah taala se daro aur dusra hukm aur hai waqtahu ilayhi wasila allah taala ke qurb hasil karne ke liye wasila talash karo aur tisra hai mujahidun fi sabilihi aur tum uske raste mein jihad karo aage iska inaam kya hai لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تمہاری کامیابی ہو جائے جب تم یہ تین کام کر لوگے تو یقیناً تمہاری کامیابی ہو جائے وقت مختصر ہے مجھے پتہ ہے کہ ہمارے صوفیہ کا ایک ٹائم ہوتا ہے جس پر اس کو ختم کرنا ہوتا ہے میں کوشش کروں گا کہ کم وقت میں اپنے محفوظات جو ہیں وہ اب تک بیان کی جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ میں یہ جو ارشاد ہے وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اس کے راستے میں جہاد کرو جہاد کی دو قسمیں ہیں ایک ہے جہاد اصغر اور ایک ہے جہاد اکبر کفار کے ساتھ جہاد کرنا یہ جہاد اصغر ہے اور نفس اور شیطان کے ساتھ جہاد کرنا یہ جہاد اکبر ہے نفس کے ساتھ اور شیطان کے ساتھ جہاد کرنا یہ جہاد اکبر ہے یہ بہت مشکل ہے یہ بہت مشکل ہے اور اس جہاد کو صرف صوفیاء کرام اولیاء کرام ہی کر سکتے ہیں ہمارے جیسے لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے ہم تو سحروں کا کھاتے ہیں کس سحروں کا ہم سوتے بھی ہیں لیکن ان لوگوں کی جو زندگیاں ہوتی ہیں یہ کم خوردن کم خفتن کم گفتن یہ تین علامات ہوتی ہیں اولیاء کرام میں کم خفتن کم سونا کم گفتن اور کم گفتگو کرنا کم خوردن کم کھانا تو جب کوئی آدمی کم کھانے کی اصطلاح کو اپنا لیتا ہے تو پھر وہ کم سوتا ہے اور پھر وہ کم گفتگو بھی کرتا ہے تو جب یہ تینوں چیزیں اس میں پائی جائیں تو پھر وہ اللہ کا مقرر بن جاتا ہے اللہ کا مقرر بن جاتا ہے تو اولیاء کرام کے لیے کرامت کا ہونا ضروری نہیں ہے اولیاء کرام کے لیے کرامت کا ہونا ضروری نہیں ہے کرامت وہی ہوتی ہے جو ان کے چہرے سے اور ان کی نظروں سے جو جھلک محسوس ہو وہ ہوتی ہے حضرت بھائی عزیز بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ کے بہت بڑے عظیم پیشوا ہوئے ہیں ایک دفعہ ایک آدمی آ جاتا ہے کہ میں نے سنا ہے کہ یہ بڑے مقرب ہیں اللہ تعالیٰ کے بڑے مقبول بندے ہیں میں دیکھتا ہوں کہ وہ کرامت تو آ کر وہ ٹھہرا ہفتہ رہا یا کچھ بھی کھاتا بھی رہا نمازیں پڑھتا رہا سب کچھ تو اس کے بعد کچھ چلنے لگا تو آپ نے فرمایا سنگیر یہ تو نے اپنے مدعا بھی نہیں کیا کہ کیوں آیا تھا اور اب تو اسی طرح جا رہا ہے بتا تو صحیح کیوں آیا تھا تو کہنے لگا حضرت میں آیا تھا میں نے آپ کی بڑی شہرت سنی تھی کہ آپ بہت بڑے ولی ہیں تو میں نے آپ میں کوئی کرامت نہیں دیکھی اس لیے میں واپس جا رہا ہوں اب میں بیٹھ جا تو جب بیٹھا تو آپ نے فرمایا یہ بتا کہ خلاف سنت کوئی کام تم نے دیکھا ہے یہاں پر خلاف سنت کوئی کام تم نے دیکھا ہے یہاں پر کہنے لگا نہیں فرمایا اس سے بڑھ کر قیامت کیا دیکھا جاتا ہے نمازوں کی پابندی اور سونے کے آداب کھانے کے آداب اور وقت کی پابندی جو ہے اس سے بڑھ کر قیامت اور کیا ہو سکتی ہے اسی کہتے ہیں کہ اولیاء کرام کی کرامات کو کرامات کے بڑے ڈھیر لگے ہوئے ہوتے ہیں اور اس کے بعد نہ نماز کا پتہ ہے نہ کچھ اور بالکل یہ چار چیزیں یاد رکھو آج ہمارے ذہن میں ہمارے قلوب کے اذہان میں یہ چیزیں درست کر رہی ہیں کہ ولی کے لیے کرامت کا ہونا ضروری ہے چار چیزیں یاد رکھیں ایک ہے قدرت ایک قدرت ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے اس کے قدرت کے قسمیں ہوتے ہیں وہ جیسے کہ
سورج کا شک ہونا یہ بھی اور ایک ہوتا ہے معجزہ جو انبیاء کرام سے صادر ہوتا ہے جس کو عقل تسلیم نہ کرے یا تبھی عقول ہو عقل تسلیم نہ کرے کہ یہ ہو سکتا ہے لیکن وہ کام انبیاء کرام سے جب صادر ہو جاتا ہے تو اس کو معجزہ کہا جاتا ہے اور ایک ہوتی ہے کرامت جو اولیاء کرام سے جو کام ایسا جو غیر طبیعی عقول ہو وہ جو صادر ہو اس کو کرامت کہا جاتا ہے اور ایک ہوتا ہے استدراج استدراج نو جو جادوگر جس کرشمے کو اپنے آپ دکھانے کی کوشش کریں کہ قرآن مجید میں اس بات کی صریح دلیل موجود ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وقت میں جو وہ جو جادوگر تھے انہوں نے اپنی رسیاں ڈالی تھی اور وہ سانپ بن گئے تھے تو پھر معجزہ کیا آیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آسا ہمارا ماں دل کا بھی یمین کا یا موسیٰ موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے جی اللہ میرے ہاتھ میں میرا آسا ہے میں چلتا بھی ہوں بکریوں کو بھی ہانکتا ہوں میں بات کی ماں بھی یمین کا جو تیرے ہاتھ میں اس کو پھینکو جب وہ پھینکا تو بہت بڑا اجدہا بن گیا اور سارے اونچے سانپ کے ان کو نکل گیا اور جامات قرآن مجید سے سادہ ہیں یہ اور چیز ہے لیکن آج جو آدمی بے ریش ہے بے نماز ہے دین تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے جب اس سے بچنا میں یہ صادر ہو اس کو استدلال کہا جاتا ہے اور اولیاء کرام کی جو کرامات ہوتی ہیں وہ جو ہاری برتن ہوتا ہے وہ چھلکتا ہے اور جو بڑا ہوا برتن ہوتا ہے وہ چھلکتا نہیں اس کی آواز نہیں ہوتی لیکن وہ اپنا کام کر جاتا ہے طیبہ سے منگائی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے توحید کی میں ساگر سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے کہ محبت رسول جس کے دل میں اجاگر ہو جائے اور محبت رسول کا کرشمہ جس کے دل میں اجاگر ہو جائے تو جب وہ اپنی نظر کو ڈالتا ہے اپنے کسی مریض پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا فضل و کرم فرماتا ہے اس کو باریش بھی بنا دیتا ہے اور نمازی بھی بنا دیتا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے بزرگ صوفی مشتاق حسین صاحب ختم کرتا ہوں صوفی مشتاق حسین صاحب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر بہت بڑا فضل و کرم تھا آپ ایک سچے عاشق رسول بھی تھے سچے عاشق اور جب معراج شریف کا مہینہ آتا تو معراج شریف کے مہینے سے پہلے ہی آپ کی تیاریاں مکمل ہو جاتی اور بندہ نصیر دیکھتا رہا کہ رات کی تاریکی اور برف باری بھی ہو رہی ہو اور ان کے سردار عثمان اور ان کے ساتھ ہمارے عزیز جو ہیں یہ بھی چند احباب جو ہیں رات کے وقت میں اور صبح فجر کی نماز کے بعد برف بھی پڑی ہوئی ہو تو وہ لائٹنگ کرتے اور جلوس کا اہتمام بھی کرتے مسجد کی سجاوٹ بھی کرتے اس سے بڑا کام اور کیا ہو سکتا ہے با اخلاق اور با کردار شخصیت جو آج ہم میں نہیں ہے سال ہو گیا ہے بڑی محبت فرمانے والے اور بڑی شفقت فرمانے والے اللہ تھے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں لگا عطا فرمائے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چل کر محبت رسول اور محبت اولیاء کا ہمیں پیکر بنائے ہم سب کو پانچ وقت نماز کا پابند بنائے شریعت مطہرہ کا پابند بنائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین MashaAllah, that was Muhtaram Janab Hazrat Maulana Hafiz Mubarak Sahib very beautifully explaining the karamat and the greatest miracle of the man of Allah is to stay steadfast and firm upon Sunnah and Sharia. And you see, this is the karamat of Hazur Qibla Alam Rahmatullah Alayhi and Hazur Qibla Aziz Sahib, that youngsters will walk through the doors colored in various different manners, but when they leave from these mahfils,
it got colored in the love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. That as most friends are aware, very recently, Hazur Qibla Hazrat Sahib, along with Hazrat Sahib Dada Sahib, and a group of 91 people traveled to the Barakah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in Makkah Sharif from Medina Sharif, from Umrah Sharif. And while Hazur Qibla Hazrat Sahib and the Sangis were at the two harams over there, some other Sangis with the ijazah of Hazur Qibla Hazrat Sahib went to Masjid al-Aqsa to visit the third haram. So Hazur Qibla Hazrat Sahib's fezan was in all three places at the same time. And just to very briefly talk about the journey and experiences to Palestine and to visit Masjid al-Aqsa Sharif, I would like to invite Muhtaram Sufi Qasim Nitta Sahib of Blackburn. Please welcome them with Narae Takbir, Narae Risalat, Narae Tahqeeq, Jashn-e-Eid Milad-un-Nabi, Azan-e-Zulf Khwaja-e Khwajgan, Arbaad-e-Aliya Shah Mushrif, Astana-e-Aliya Gulshan-e-Aslmiya Sharif, Jeeve Jeeve, Jeeve Jeeve. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم All praises for Allah subhanahu wa ta'ala Countless blessings and salutations be upon the best of creation The seal of the Prophet Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam May Allah ta'ala's mercy and blessings descend upon his noble family His honorable companions and the awliya Allah First of all, I'd like to congratulate Hazur Qibla Hazrat Sahib, Hazrat Sahib Dada Wala Shan, all the Sangis, as many of them have returned from Makkah Sharif and Medina Sharif. MashaAllah, they are the fortunate ones who traveled with our Murshid-e Kareem. Alhamdulillah, such a blessed kafla. We saw the pictures, the videos. Alhamdulillah, the colors of Shahpur Sharif are very unique. That wherever Sangis go with our Murshid-e Kareem, or wherever they travel with the nazars, with the nazar and duas of Hazur Qibla Hazrat Sahib. MashaAllah, like Mohtaram Dr. Sahib said, that Najiz was very fortunate to travel to four countries in 7-8 days. Alhamdulillah. We went for Allah Ta'ala's Raza. MashaAllah, we started our journey from Greece, Athens, and MashaAllah, we had a mehfil in a small town called Alvari. And there, MashaAllah, they had a beautiful mehfil. And at the end of the mehfil, a dost who lives in Barcelona, but he came to meet his friends in Greece. And after the mehfil, he said, Susi Chan Sangio, you look beautiful. ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਸਾਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਦਿਲ ਨੂੰ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਅਵੀ ਸੈਡ ਵੀ ਫੋਲੀ ਕਮ ਫੋਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਰਸਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਵਨ ਨੌਜਵਾਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਓਵਰ ਦ ਫੋਨ ਹੀ ਟੁਕ ਬੈਕ ਵਿਦ ਆਰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਏ ਕਰੀਮ ਯੂ ਨੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਵੀ ਵੈਂਟ ਟੂ ਵੀ ਸਟੇਡ ਫਿਊ ਡੇਜ਼ ਦੇਅਰ ਐਂਡ ਵੀ ਵੈਂਟ ਟੂ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਉੱਥੇ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਆਫ ਦ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ And then we also had a mehfil, a mashallah bari ronaksi, our first mehfil, you can say in Greece, our first mehfil in Cyprus as well with Hazur Qibla Hazrat Sahib Duas. Alhamdulillah bari ruhaniyat si, it's like Hazur Qibla Hazrat Sahib were with us. And Bait al-Maqdis, alhamdulillah, Hazur Qibla Hazrat Sahib di, nigawana, duawana, alhamdulillah, this was Najiz's second time this year. And othe the Imam Sahib mille, they said, what? Tariqa do you follow? We said we're from the Naqshband Silsila. And very khush hoye. They said the khasusiyat of the Naqshbandis is that they focus on the heart. They go, they focus on the heart to purify the heart. Many people don't understand. They work on the outer form, outside, but they don't work on the inside. But we can see that your Murshid-e Kareem has worked on your inside. That's why we see what's outside. Alhamdulillah. And othe bari, mashallah. Ruhaniyat si, ronak si, and inshallah ta'ala Hazur Qibla Hazrat Sahib will be taking a kafla to Masjid al-Aqsa in May, June time, inshallah ta'ala. And mashallah, first of all, Milan bhi program si, you know, I'm cutting it very short, both of you both, a cha program hai, and first of all, airport, we got 5 flights in 7-8 days.
five flights, and the last flight we were catching before we caught the last flight, we were about to board, and those six in India, oh, India Jari, sir. So, Sanu Takke, oh, can they read to see Bare Kupsurat Lagrio? So, your Kupsurat Dariane, to see Bare Ache Lagrio, and all Pate, the Galao, yeah, those char punchment carol. So, can they get Sata Delka Ek Bolia, or can the Mira Dele Mamaka, the Medina Taka? What they are called, see, my cat, okay, Takana, password Kalmashrife. Password, take a telephone, the password in. ਮੈਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਪਵੇ ਤਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਮ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਹਨੇ ਕਲਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜਿਆ ਉੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਐਅਰਪੋਰਟ ਵਿੱਚ ਆ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਰੀਮ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਬਸ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਰੀਮ ਦੀ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਮ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਖਵਾਜਾ ਸੂਫੀ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਯੂ ਨੋ ਦੇ ਆਰ ਡੀਲੀ ਮਿਸਡ ਯੂ ਨੋ ਇਟਸ ਆਲ ਦੈਟ ਯੂ ਬੀਨ ਇਨ ਅ ਫਿਊ ਡੇਸ ਵਿਲ ਬੀ ਅ ਫੁੱਲ ਈਅਰ ਸਿੰਸ ਦੇਅਰ ਵਿਸਾਲ ਬਟ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ We saw them, itne sakhi insaan, you know, itne sakhi khule dil wale, jera bhi aaya, aao, baitho, langa sharif khao. You know, they would never eat on their own. You know, one of the, you know, when Hazoor Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam, you know, first migrated to Madina Sharif, we hear from ulama ikram, the one amongst their first things, the message they give to the sahaba ikram, feed each other. Langar taqseem karo. Feed anyone and everyone. And we saw this in Hazrat Khwaja Sufi Mushtaq Hussain Sahib Rahmatullahi. Jera bhi banda aaya, langar aam kita hai. You know, car vich, center vich, Makkah Sharif, Madina Sharif, langar, you know, they used to feed all the sanghis. Aapu thoda khana, sanghiyo, khula khao. Khula, alhamdulillah, we see that Najis, after their visal, just a few days later, Nachi sees them that we are as a Shahbalti Naqshband Rahmatullahi's Baraka. Khaab which Taqna Ola di Baraka, which is a Khwaja Sufi Mushtaq Hussain Sahib Rahmatullahi. So if you say, you know, you say, you know, you say, you know, you say, as a Abdul Khaliq Kuchitwani Rahmatullahi Baraka which. So Khaab tak ki chan din paad Hazoor Qibla Al-Sahib and the phone aya, the Hazoor Qibla Al-Sahib farmaande, chalo tiyari karo Uzbekistan thi. Alhamdulillah, fair tiyari ho ki mein vich alhamdulillah dosta na Hazoor Qibla Azad sahab rana aur piche Hazoor Qibla Azad sahab farmande assi program banaya si oh pehla pahunche ne ek ruhaniyat hai so mein Allah subhanahu wa taala ki mujhe taufeeq to do more amal upon whatsapp mein Allah subhanahu wa taala ke follow us dost most to come and now I would like to invite our final guest speaker Khatib Ahle Sunnat, Hazrat Allama Muhammad Ayub Chisti Sahib, Khatib Azam Jamia Makkah Masjid. Please welcome them with Narae Takbir, Narae Risalat, Narae Tahqeeq, Jashn-e-Eid Miladun Nabi, Hazar Hazur Khwaja Khwaj Khan, Abali Aliya Shah Pushreef, Astana Aliya Gulchne Asmiya Shreef. وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تبارك وتعالى بلا صوفي مشتاق عرس مبارك کی اس عظيم الشان تقریب میں حاضر ہیں اور آپ کی
زندگی کا ایک سال جسے میں نے دیکھا اور میرے ساتھ کچھ نشست و برخاست رہی، اس عرصے میں میں نے ان کو واقعی پایا کہ صوفی جس کو کہتے ہیں وہ کون ہوتا ہے؟ صوفی، صوفی جو ان تمام گناہوں سے، لغویات سے، بےہودگیوں سے بالکل ستھرا ہو، صاف ہو، اسے کہتے ہیں صوفی. ستھرا ہو، صاف ہو، اسے کہتے ہیں صوفی. اور پھر جو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی چاہتوں کو، اپنی خواہشوں کو، اپنی مرضی کو فنا کر دیں، اسے کہتے ہیں صوفی. اور پھر صوفی جو ہے اس کے اندر جو صفات ہوتی ہیں بہت زیادہ ہیں، لیکن چند ایک صفات جس کا میں ذکر کروں آپ کے سامنے، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ واقعی وہ حضرت قبلہ صوفی صاحب کے اندر، یعنی اپنے مرشد گرامی کے بڑے با وفا بھی ہیں اور اطاعت و فرما برداری میں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس و انور میں ہما وقت اپنی حاضری پیش کرنے کے لیے، چاہے وہ میلاد ہو یا معراج ہو یا وہ ہفتہ وار ذکر ہو، ہمیشہ ہما تن مشغول رہتے ہیں. پھر جو صفات ہوتی ہیں صوفی کے اندر، اس میں ایک صفت یہ ہے کہ صوفی با اخلاق ہوا کرتا ہے. تو صوفی مشتاق حسین صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کو دیکھا کہ اخلاق کے عمدہ مرتبے پر فائز تھے، اعلیٰ مرتبے پر فائز تھے. میں نے ہمیشہ ان کو با اخلاق دیکھا، اور اخلاقی اعتبار سے میں نے یہ دیکھا کہ بڑے بڑے لوگوں کو بھی، چھوٹوں کو اور نوجوانوں کو، اس یورپ میں دین کی طرف لانا اور قائل کرنا یہ بڑا مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے. اور پھر جو بہت بڑا بندہ ہو جائے، جب اس کے بال سفید ہو جائیں، داڑھی سفید ہو جائے، پھر اس کو تربیت کرنا یہ اس سے بھی مشکل ہے. یعنی یوں سمجھ لینا کہ ایک ٹہنی جو ہے نا، شاخ برانچ، اس کو بوڑھنا پڑے تو تھوڑا سا آسانی سے بوڑھ سکتے ہیں، اور جو تنا ہے درخت کا، تنا بوٹا، اس کو نہیں بوڑھ سکتے، بوڑھیں گے تو ٹوٹ جائے. لیکن یقین جانے میں نے قبلہ صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اندر یہ صفت دیکھی کہ میں نے دیکھا ایک بزرگ کو، وہ سمجھا رہے تھے اور وہ سفید داڑھی والے ہیں، بڑے عمر رسیدہ ہیں اور داڑھی ان کی چھوٹی تھی. تو میں نے قبلہ صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا کہ آپ اس کو نہ داڑھی رکھنے کی تلقین فرما رہے ہیں، اور تلقین کس طرح فرما رہے ہیں؟ جس طرح بچے سے پیار کرتے ہیں، اس طرح پر یہ دیکھیں نا جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ آپ نے دیکھا تو نہیں، سنا تو ہے نا، آپ کی چہرہ مبارک کتنا خوبصورت تھا اور آپ کی داڑھی مبارک پوری تھی، اس طرح پیار دے دے کر اس کو نا منہ پر ہاتھ رکھا کر یہ تھوڑا سا بڑھا لینا. اتنے پیارے طریقے سے انہوں نے جناب ان کو سمجھایا کہ بات ان کی سمجھ میں آ گئی. سبحان اللہ، میں صوفی مشتاق حسین صاحب کی بات کر رہا ہوں. یقین جانے میں نے اس وقت دیکھا ان کو تو حیران ہوا. میں نے سوچا کہ ہم بڑی جھجھک محسوس کرتے ہیں کہ بڑے آدمی کو کہیں گے تو پتہ نہیں وہ کیا کہہ دے، لیکن اللہ کا جو غنی ہوتا ہے جب اپنی چاہت کو فنا کر دیتا ہے اور اپنی مرضی اس کی نہیں رہتی، اللہ رسول جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت میں، فرما برداری میں لگ جاتا ہے، تو چونکہ اپنی مرضی نہیں رہتی اور اس کا دل اللہ کی محبت میں غرق ہو چکا ہوتا ہے اور دنیا کے معاملات اس کے دل پر اثر نہیں کر رہے ہوتے، اور اس وقت وہ اللہ کا ولی، کسی کی پرواہ نہیں کرتا کہ یہ بڑا ہے یہ چھوٹا ہے، تو اس کا اپنا انداز ہے، اس نے اخلاق ہے، اس سے وہ تعلیم و تربیت جاری رکھتا ہے. اور دوسرا یہ کہ جو صوفی ہوتا ہے اس کا دسترخوان ہمیشہ لگا رہتا ہے. صوفی دتا صاحب بھی ذکر کر رہے تھے، حضرت بھی ذکر فرما رہے تھے،
اور یہ ذکر کر رہے تھے میں نے خود دیکھا ہے. میں جب سے یہاں آیا ہوں اس وقت سے لے کر میرے ساتھ بھی ان کا یہ رشتہ جو تھا نا انہوں نے اسی وقت مضبوط کیا. کسی جگہ آپ کو کوئی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں, کسی جگہ جانے کی ضرورت نہیں. میں نے کہا حضرت ایک وقت, کہنے لگے نہیں صبح دوپہر شام تین وقت. میں نے کہا نہیں حضرت ایک وقت ٹھیک ہے, میں آپ کے لیے اور کسی کے پاس نہیں جاتا, چھوڑ دیتا ہوں. تو میں نے دیکھا کہ ایک ہی وقت کا کھانا, ایک وقت کا کھانا یقین جانے 24 گھنٹوں کے لیے کافی ہو جاتا. ایک دن آپ نے کھانا بھیجا تو دوسرے دن میں نے کہا کھانا حضرت بہت سارا تھا, بچ گیا تھا تو آج نہ بھیجیں, میں کھانا وہی کھا لوں گا آج گرم کر کے. کہتے ہیں نہیں نہیں وہ جو ہے نا وہ پرانا ہو چکا ہے, آپ کو کھانا تازہ ہی آئے گا. کیونکہ مسجد کے امام کے لیے یہ نہیں میں محسوس کر سمجھتا کہ بھائی اس کو باسی کھانا دیا جائے یا دوسرا کل کا کھانا, تازہ آئے گا. ٹھیک ہے وہ بھی ہے کھائیں آپ یا کسی کو دیں لیکن تازہ آئے گا. تو یہ صوفی کا دسترخوان. ایک دن میں بیان کر رہا تھا حضور پرور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا جان جناب حضرت ہاشم, ہاشم رضی اللہ عنہ, ان کا میں ذکر کر رہا تھا. اور ان کا ذکر اس انداز سے میں کر رہا تھا کہ آپ کو ہاشم کیوں کہتے ہیں, حضور پرور صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم سے ہیں. تو یہ سلسلہ تو لمبا ہے کہ قریش ہیں اور قریش جو ہیں وہ کس کی اولاد سے ہیں, اور پھر یہ ہاشم جو ہیں حضور پرور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اولاد سے ہیں. تو یہ ہاشم جو تھے ان کو ہاشم کیوں کہا گیا؟ تو اس دن بھی مجھے صوفی عثمان صاحب زاد اللہ شرفہ و حافظہ اللہ تعالی, وہ صوفی عثمان صاحب جو ہیں یہ صوفی مشتاق حسین صاحب کے صاحبزادے, یہ بھی اپنے والد گرامی کی راہ پر ہیں اور وہی طریقہ انہوں نے زندگی کا بنایا ہے ماشاءاللہ. میں نے دیکھا کہ حضرت صاحب کے ساتھ اس دن میلاد شریف کا پروگرام قبلہ صوفی مشتاق حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ عرض کیا کرتے تھے, تو یہ سمجھ کر نہیں کہ میں خلیفہ ہوں بلکہ یہ سمجھ کر کہ میں ایک کارکن. یہی تربیت ہوتی ہے نا بزرگوں کی کہ اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھنا. تو میں نے اس دن صوفی عثمان صاحب کو بھی دیکھا کہ ایک کارکن کی حیثیت سے نا سارا اہتمام کیا, لائٹیں انہوں نے لگائیں, مسجد کی صفائی انہوں نے کی, بہت اہتمام کیا, بڑا محنت کی انہوں نے. لیکن میں نے جلوس والے دن دیکھا کہ انہوں نے نہ تو بہار کو پہنا, نہ انہوں نے کوئی اس طرح کا جاہو جلال والا لباس پہنا, بلکہ کارکنوں والا لباس پہن کر تو جلوس میں شامل ہوئے. تو یہ ہوتا ہے وہ بندہ صوفی بن سکتا ہے اور وہ کسی اونچے مقام پر پہنچ سکتا ہے جو اپنی میں کو فنا کر دے اور بزرگوں کے ساتھ اس طرح ہو جائے جیسے وہ بالکل ایک ادنا کارکن ہے. اس انداز سے جب چلے گا تو پھر ضرور کچھ نہ کچھ پا لے گا, اور اگر تھوڑا سا بھی اس کے اندر غرور آ جائے گا, تکبر آ جائے گا تو پھر یہ چیزیں نہیں پا سکے گا. تو اب میں آپ کی خدمت میں عرض کروں آیت مبارکہ جو میں نے پڑھی, اس میں یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب یہ دو خزانے ذکر کیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں, ایک ایمان اور دوسرا تقوی. آمنو اتقوا اللہ, ایمان والے اور تقوی والے, ان کو فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچے لوگ ہیں کون؟ خود قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اولئک مع الذین انعم اللہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ چار گروہ ذکر کیے, نبی ہیں, صدیق ہیں, شہید ہیں اور صالحین. صالحین کون ہیں؟ یہ اولیاء کاملین, اولیاء اللہ ہیں, صوفیاء ہیں, اتقیاء ہیں, یہ ہیں صالحین. اب فرمایا کہ ان کے ساتھ ہو جاؤ, کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ بندے کے پاس وہ بہت بڑے خزانے ہیں, ایک ایمان دوسرا تقوی. اور ان خزانوں کا چور کون ہے یہ جانتے ہیں؟ ان خزانوں کا چور شیطان, شیطان ان دونوں خزانوں کا چور ہے. اور وہ کوشش کرتا ہے کہ ایمان چھین لے, اور ایمان نہیں چھین سکتا تو کم از کم تقوی چھین لے, اس بندے کو بیہودہ بنا دے اور غافل کر دے, اس کی کوشش یہ ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو, وَقُولُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچے لوگوں کے ساتھ کیوں ہو جاؤ؟ تاکہ تمہارے پاس جو دو خزانے ہیں ان کو شیطان چرا نہ سکے. اب بزرگوں کے ساتھ جو نسبت آپ رکھتے ہیں, جو محبت کا رشتہ, نسبت کا رشتہ ہے, بیعت ہے, یہ اسی وجہ سے ہے کہ شیطان سے حفاظت رہے. شیطان ایمان کو بھی چھیننا چاہتا ہے, ایمان شیطان تقوی کو بھی برباد کرنا چاہتا ہے اور بندے کو غافل کرنا چاہتا ہے.
ایمان سے محروم کرنا چاہتا ہے اور جس بندے کا تعلق اللہ کے کسی نیک بندے سے ہوگا، صوفیہ سے ہوگا، اتقیہ سے ہوگا اور اولیاء سے ہوگا یا علماء سے ہوگا، وہ بندہ جو ہے وہ شیطان کے اس وار سے بچ کر تو وہ اپنے ایمان کو بھی بچائے گا، اپنے تقوی کو بھی بچا لے گا۔ اب میں آپ کی خدمت میں ایک روایت پیش کرتا ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کیسے۔ حضرت امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے کون واقف نہیں، آپ بہت بڑے عالم ہیں اپنے زمانے کے، سب سے بڑے، اور آپ نے بہت ساری کتابیں لکھی، آپ نے دین کا بہت بڑا کام کیا ہے اور تقوی کے اعلیٰ منزل پر پہنچے ہیں، اور آپ نے تفسیر شریف لکھی ہے۔ جتنے بھی عالم بنتے ہیں یہ وہ تفسیر پڑھتے ہیں تو پھر عالم بنتے ہیں، وہ ان کا لکھا ہوا پڑھ کر تو پھر عالم بنتے ہیں، وہ اتنے بڑے عالم۔ لیکن جب آپ پر وقت نزا طاری ہوا، نزا کا وقت آیا یعنی موت کا وقت قریب آیا، تو شیطان بھی آ گیا۔ شیطان بندے کے پاس دیکھتا رہتا ہے کہ کب موقع ملے، اور جس طرح کا بندہ ہو اسی طرح کا وہ جال پھینکے گا، اسی طرح کا نیٹ لگائے گا اور اس کو پھانسے گا۔ اور شیطان نے دیکھا کہ اب ان پر وقت نزا طاری ہے، اب ان کو ایمان کا تکبر اور ان کے علم کا تکبر اور غرور ہوگا، اور میں اسی میں ان کو جا کر پکڑوں گا اور ان کے ایمان کو چھین لوں گا، اور وقت موت اگر ایمان چھین لیا تو کبھی یہ واپس لوٹ کر ایمان کی تصحیح نہیں کر سکیں گے، توبہ نہیں کر سکیں گے، ایمان نہیں لا سکیں گے۔ آج اگر ایمان سے پھر گئے تو کبھی ایمان کی طرف لوٹ نہیں سکیں گے۔ لہذا آ گیا، اور آ کر اس نے کہا کہ فخر الدین رازی، تو نے بڑے مناظرے کیے، بڑی کتابیں لکھی، بڑا علم حاصل کیا، بڑا زہد و تقویٰ ہے، بڑی تو نے ریاضت کی، یہ سب کچھ تو نے بہت کیا، لیکن یہ تو بتا کہ تو نے اپنے رب کو پہچانا؟ تو آپ نے فرمایا ہاں میں نے اپنے رب کو پہچانا ہے۔ اس نے کہا اچھا پہچانا ہے تو دلیل دیجیے۔ آپ نے ایک دلیل پیش کی۔ شیطان چونکہ معلم الملکوت رہ چکا ہے، یوں سمجھ لیں اپنے لفظوں میں فرشتوں کا پروفیسر ماسٹر، تو وہ علم کی بڑی، اور پھر عبادت اس نے زمین کی چپے چپے پر سجدہ کر کے 6 کروڑ برس عبادت کی، اور پھر وہ علم کا بھی بڑا ماسٹر تھا، علم بھی بڑا تھا اس کے پاس۔ اب جب جناب اس نے آپ نے شیطان کہیں چرا نہ لے، تو حاضرین گرامی حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کا مہینہ چل رہا ہے، چھوٹی سی بات میں آپ کی عرض کر کے پھر اجازت لے لیتا ہوں۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام اولیاء اللہ کے سلطان ہیں۔ آج ہم خواجہ خواجگان کا یہ جو آستانہ ہے، یہ اصل میں کس کا ہے؟ یہ حضور خواجہ خواجگان ثانی ذری ذربخت حضرت خواجہ صوفی محمد اسلم صاحب نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کا یہ لگایا ہوا پودا ہے جو پھل رہا ہے، پھول رہا ہے، اور یہ اس کی برانچیں بن رہی ہیں۔ تو یہ جتنے بھی اولیاء غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ، تو آپ آستانے پر تشریف فرما تھے، ابھی عبادت کا ذکر ہو رہا تھا کہ بھائی اللہ کے ولی جو ہیں کم خفتن، یعنی وہ سوتے بھی کم ہیں، گفتگو بھی کم کرتے ہیں اور کھاتے بھی کم ہیں، اور یہ کہ اس کا ذکر کر رہے تھے حافظ مبارک صاحب۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ حضور غوث پاک کے آستانے پر ایک چور آیا، مکان میں داخل ہو گیا۔ مکان میں داخل ہوا تو آپ عبادت میں مصروف تھے، وہ ایک طرف چھپ کے بیٹھ گیا اور اس طاق میں رہا کہ کب مجھے موقع ملے تو میں چوری کروں۔ لیکن حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اللہ کے وہ ولی ہیں کہ ہر وقت اللہ کی عبادت میں مصروف، بلکہ 40 برس تک تو آپ نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی، یعنی سوئے ہے ہی نہیں۔ تو وہ چور جو ہے وہ اس طاق میں رہا، دیکھا کہ بھائی عبادت کرتے کرتے بس صبح ہونے کے قریب ہو گئی ہے، اور اس نے سوچا کہ اب چوری کا تو وقت نہیں ملا، اب میں کسی طرح تھوڑا سا موقع ملے میں بھاگ جاؤں۔ بھاگنے کے لیے تیار ہو گیا۔ کتنی دیر میں حضرت خضر علیہ السلام تشریف لے آئے، تو حضرت خضر علیہ السلام نے آ کر یہ گزارش کی کہ حضور او فلاں علاقے کا کتب انتقال کر گیا ہے، تو ہم مجھے ایک کتب چاہیے اس علاقے کے لیے۔
یہ آپ تو جانتے ہیں چونکہ اولیاء اللہ سے تعلق ہے آپ کا کہ ابدال ہوتے ہیں، قطب ہوتے ہیں، اوتاد ہوتے ہیں، یہ سارے جو ہیں ان کی اپنی اپنی جگہ پر ڈیوٹیاں ہوتی ہیں، کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ کون کس جگہ پہ کیوں کون ڈیوٹی کیا کر رہا ہے، لیکن وہ کر رہے ہوتے ہیں اور ان لوگوں کو پتا ہوتا ہے۔ تو حضور حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی ہمیں مجھے قطب چاہیے، فلاں علاقے کا قطب فوت ہو گیا، اب میں اچھا کل صبح انتظام ہو جائے گا، گزارش کی جناب مجھے ابھی چاہیے، مجھے ابھی چاہیے، میں ابھی لے کے جانا چاہتا ہوں، وہ علاقہ جو ہے وہ اگر اس میں کچھ بربادی ہو گئی تو پھر کون ذمہ دار ہوگا، میری ذمہ داری ہے، ڈیوٹی ہے، میں تو ابھی لے کے جانا چاہتا ہوں۔ تو آپ ہمیں ہیں ابھی لے کے جانا چاہتے ہیں؟ جی ابھی لے کے جانا چاہتا ہوں۔ فرمایا وہ میرا جو مسلح ہے اس کے پیچھے ایک چھپا ہوا ہے، ایک چھپا ہوا ہے قطب، اس قطب کو لے جاؤ۔ چور نے بھی سوچا میں تو چور ہوں، مجھے قطب کہہ رہے ہیں، کہا وہ لے جاؤ۔ تو جا کر جب آپ نے اس کو جناب مسلح سے نکالا تو ہاتھ مانگ کے کھڑا ہو گیا، فرمایا نا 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 نا، اب حضور غوث پاک نے فرما دیا ہے تو قطب ہے، اس نے جب آپ کی طرف دیکھا تو آپ نے ایک نگاہ بھر کے دیکھا تو بس اس کے سینے سے ساری چوری اور مکاری اور اجاری نکال کر اس کو اللہ کا ولی بنا دیا۔ اسی لیے فرماتے ہیں میاں صاحب اور فکری نے فرمایا کہ جب حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے جب جوش میں ہوتے تھے اور جب ان کا دریائے رحمت جوش میں آتا تھا تو فرمایا کرتے تھے کہ ست میاں کوئی آسی مجرم تے چن چن برے لیا تے نظر ساڈی دے اگے رکھو تے ایک ساتھ ڈھل نہ لاؤ تے خدمتگار پکڑ لیا دے آؤ گنہار نکارے میرا نظر کرم دی کی تی تے قطب بنائے سارے۔ اللہ رب العالمین آج کی اس محفل پاک کو قبول فرمائے اور حضرت قبلہ صوفی مشتاق حسین صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جن کا آج اس سے مبارک ہے اور وہ اپنے مرشد گرامی کے ساتھ وفا کرتے رہے، اپنے حضرت صاحب کے ساتھ وفا کرتے رہے، آج وہ سفر میں ہیں، ان کے ساتھ حضرت صاحب بھی سفر میں ہیں اور کچھ ساتھی سفر میں ہیں اور مختلف جو مقدس مقامات ہیں ان کی زیارتیں کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم جل مجد کریم ان کے سفر کو، حضرت کو محفوظ محمود بنائے، ان کی دعائیں ان کے حق میں اور ہم سب کے حق میں، امت مسلمہ کے حق میں قبول فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اور اس داستانے کو تا قیام قیامت شاد و آباد رکھے اور برکت سے مالا مال فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللہ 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 سو
Amen.